السلام علیکم دوستو، حاضر ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج کی ویڈیو ایک ایسی ویڈیو ہے جو کچھ دن پہلے میں نے خود سوشل میڈیا پہ کافی دیکھی، فیس بک، یوٹیوب، ٹویٹر، انسٹاگرام پہ وہ کافی شیئر ہوئی۔ ایک جوان سالہ لڑکے کی لاش بیڈ پہ اوندھی پڑی ہے، عیدی کے کچھ رضاکار آتے ہیں، اس لاش کو دیکھتے ہیں اور اس لاش کو آرام سے کرونا کا پیشنٹ قرار دے کے تو خود بھی وہ مسلسل سینیٹائزر اسپرے کر رہے ہیں، اور جو شخص ان کو بلایا ہے وہ شخص بھی ان کو باتوں سے یہ کہلوانا چاہ رہا ہے ان سے کہ اس لاش کو کرونا ہے یا یہ لاش کرونا سے مری ہے۔ تو کیونکہ اس وقت ماحول ایسا بنا ہوا ہے اور ارد گرد ہمارے واقعات ایسے پیش آ رہے ہیں کہ شاید ہر طرح کی موت ہمیں کرونا کی موت لگ رہی ہے، ہر طرح کا کیس ہمیں کرونا کا کیس لگ رہا ہے۔ اب اس ویڈیو کو آپ نے ضرور دیکھا ہوگا، لیکن آج یہی ویڈیو میں آپ کو ایک اور اینگل سے دکھانا چاہوں گا۔ اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا، اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، شیئر تو لازمی کیجیے گا۔ ایک مظلوم ماں کا پیغام ہے اس ویڈیو میں، میں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے آپ نے اپنی ذمہ داری سمجھ کے، ہم نے اس ویڈیو کو دور تک پہنچانا ہے، حکام بالا تک پہنچانا ہے۔ میں آپ کے ساتھ تمام ڈیٹیل شیئرز کروں گا، کیسے میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اس میں اس کو ڈرگ دی گئی، میں یہ کیسے کہہ رہا ہوں کہ اس بچے کو قتل کیا گیا، میں یہ کیسے کہہ رہا ہوں کہ وہ ظالم کون ہے، اور میں ان کو تصویریں آپ کے سامنے لانے والا ہوں۔ کیوں؟ کیونکہ میرے پاس الحمدللہ ایک ایسے اوتھینٹک سورس کے ساتھ وہ ویڈیوز اور وہ چیزیں آئی ہیں جس کو میں جھٹلا نہیں سکتا۔ تو اس ویڈیو میں بنے رہیے گا، ان شاء اللہ تعالیٰ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، اور پلیز آپ سے ریکویسٹ کروں گا ویڈیو کو شیئر کیجیے گا، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیے گا تاکہ وہ برے شخص جو ہیں اپنی سزا اور اپنے کیفر کردار تک پہنچیں۔ یہ ویڈیو دیکھیں اور اس میں چلنے والے ساؤنڈ پہ غور کیجیے گا۔ چیک کر لیں، یہ تو میرے اندازے میں تو ڈیتھ ہے، یہ تو ڈیتھ ہو چکی ہے۔ آپ کسی ڈاکٹر کو بلا دیں، یہ ڈیتھ ہے، یہ ڈیتھ ہو چکی ہے کیونکہ منہ سے بلبلی آ رہی ہے۔ اچھا چیک کر لو، یہ ڈیتھ ہو چکی ہے ان کی، یہ کرونا وائرس کی وجہ سے۔ کرونا وائرس کی وجہ سے؟ جی جی۔ اس ویڈیو میں موجود آپ نے باتیں تو سن لی ہوں گی، کیسے وہ شخص اس کو عیدی رضاکار کو کہہ رہا ہے کرونا ہے نا جی، یہ کرونا سے مرگ لگتی ہے نا، کرونا سے فوت ہوا ہے یہ بچہ، یعنی کہ وہ پورا باور کروانا چاہ رہا ہے کہ یہ کرونا سے ہی ہے۔ اب کچھ ایک ویڈیو جو ہمارے بھائی نے بنا تحقیق کے بنا کے یوٹیوب پہ شیئر کر دی، اسی ویڈیو میں مجھے کچھ کامنٹس ملے، وہ کامنٹس آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا، یہ دیکھیے گا۔ ہاؤ اٹ از کنفرم دیٹ اٹ از ڈیو ٹو کرونا، یہ کیسے کنفرم ہوگا کہ اس کو کرونا سے ہی اس کی موت ہوئی؟ جو اگلا کامنٹس میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں، اس کامنٹ میں ساری سچائی ہے، اس کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی اور بعد میں دوسرا اور اسکواڈ آیا اور باڈی کو لے گیا، ایریے کو بھی کوارنٹائن کر دیا گیا، لیکن جب اس کا ٹیسٹ آیا تو وہ ہیوی ڈوز ٹرک سے مرا۔ اب اگلا کامنٹ اس سے بھی زیادہ اوتھینٹک ہے، وہ لیڈیز خود بتا رہی ہیں کہ میں بھی اسی اسٹریٹ کے ساتھ رہتی ہوں، جو مکمل جو پاس ایریاز ہیں انہوں نے بھی اس بات کو کنفرم کیا کہ اس لڑکے کی موت کرونا سے نہیں ہوئی، اس کو ہیوی ڈرگ دی گئی جس کی رپورٹ بھی بعد میں دے دی گئی۔ میں ایک ماں کی پکار بننا چاہتا تھا، لیکن میں اس بہن کو بھی سلام کہوں گا جنہوں نے اتنے جیداری اور بہادری کے ساتھ اس پہ کامنٹس کی، اور ساتھ ہی اپنے اس یوٹیوبر بھائی سے بھی ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ دیکھو بنا تحقیق کے کسی بھی ویڈیو کو یوٹیوب پہ مت چڑھا دو اپنے لائکس اور شیئرز اور واچ ٹائم کے لیے، اگر ہم اپنی تھوڑی سی کوشش کریں تو انشاءاللہ تعالی ہم اپنی تحقیق کر کے اس ویڈیو کا سچ لا سکتے۔ اب اصل ویڈیو آپ کے سامنے لاؤں گا جس کی وجہ سے میں یہ ساری ویڈیو بنائی، آپ کے سامنے کچھ ثبوت پیش کیے، کچھ ویڈیوز کے ریفرنس دیے، کچھ آڈیوز کے ریفرنس دیے میں نے آپ کو۔ تو پھر ویڈیو کے آخر میں میں ایک دفعہ پھر کہتا چلوں، اس ماں کی پکار کی آواز بنیے گا، اس ماں کا ساتھ دیجیے گا جس ماں کی ویڈیو اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، ہم مجھے آپ کی بہت ضرورت ہے۔ السلام علیکم، میں آج آپ کے سامنے ایک ماں کی حیثیت سے اپنا غم لے کر آئی ہوں۔ میرا بیٹا سید احمد حسن جو کلاس 9 کا اسٹوڈنٹ تھا، 15 سال جس کی عمر تھی، اس کو احمد امین خان اور اس کے والد امین الدین کا ظلم و ستم کھا گیا۔ میرے بیٹے کو زبردستی گھر سے لیا گیا اور
उसको नशावर चीज देकर मार डाला गया। मुझे 8 घंटे तक उसकी लाश नहीं मिली। ये लोग उसकी लाश को अपने घर में रख कर मंसूबा बंदी करते रहे। उसको कोरोना का पेशेंट जाहिर करके इन्होंने कोशिश की कि मुझे उसका आखिरी दीदार भी नसीब ना हो और ना ही मुझे ये पता चल सके कि उसके साथ क्या जुल्म व सितम हुआ है। ये लोग जो G13 के रिहायशी और ब्लू एरिया में फाल्कन ट्रैवल एजेंसी चलाते हैं, ये समझते हैं कि अपने पैसे के जोर पर ये किसी के साथ कुछ भी जुल्म कर सकते हैं। खुदा के लिए इन भेड़ियों के चेहरे पहचानिए, इनके चेहरे पहचानिए, अपने बच्चों को इनसे बचाइए। पैसा जो है वो पानी की तरह बहाया जा रहा है और इंसाफ को ख़रीदने की कोशिश की जा रही है। आप सबसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा वायरल करें ताकि कोई भी शख्स इंसाफ पर असरअंदाज ना हो सके और मेरे बेटे को इंसाफ मिले और कल को इस जैसे हर बेटे को इंसाफ मिले, ताकि कोई पैसे के जोर पर आइंदा किसी बच्चे की ज़िंदगी को मौत में तब्दील ना कर सके।